يا أبا عبد الله يا أبا عبد الله. ها ها ہم سنائیں گے بابا جب امام آئیں گے حال ہم سنائیں گے جب امام آئیں گے زخم دل دکھائیں گے جب امام آئیں گے محفل میں جمائیں گے جب امام آئیں گے باموں در سجائیں گے جب امام آئیں گے جشن ہم منائیں جب امام آئیں گے حال سنائیں گے جب امام آئیں گے اور زخم ہے ابھی تازہ مکہ اور مدینہ کے شام کوفہ کر قلب و بلا ہم بھولا نہیں سکتے از سقیفہ قائرم ایسے نہیں پہنچے جتنے دکھ ہم نے کلمہ گویوں سے ایک ایک چکائیں گے کیا کہنے بھائی بابا ایک ایک چکائیں گے جب امام آئیں گے ہاں ہم سنائیں گے جب امام آئیں گے اور شک ہے جن کو اللہ کے عدل اور عدالت پر منصب نبوت پر سیدہ کی قسمت پر مرتضیٰ کی احمد سے متصل نیابت پر جن کو شک ہے بہارہ پر بارے کی غیبت پر سب ہی مہار والا حیدر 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 اور نارے حیدر سب ہے جن کو اللہ کے عدل و عدالت پر منصب نبوت پر سیدہ کی قسمت پر مرتضیٰ کی رحمت سے متصل نیابت پر جن کو شک ہے بہارا سب ہی مہار کھائیں گے سب مہار کھائیں گے جب امام آئیں گے اور نام پر صحابہ کے کام نام پر صحابہ کے کام ان کی لوں جیسے نام پر صحابہ
فاسقوں جیسے سب ہم چرائے سب ہمارے اس بزم میں حجت الاسلام والمسلمین قبلہ مولانا اسد شاکری صاحب تشریف لا چکے ہیں ہم اپنے اس بزم میں ان کو خوش آمدید کہتے ہیں اور نعیم زیدی و فرزندان کی جانب سے ان کے تہ دل سے ممنون و متشکر ہیں پروردگار ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے آپ سب کی صحت و سلامتی کے لیے استاد شہید سبت جعفر کی صحت و سلامتی کے لیے باواز بلند تر صلوات نام پر صحابہ کے کام کافروں جیسے نام پر صحابہ سب ہم چرائیں گے جب مائیں گے اور دعوی محبت جو سب ہو شان کرتے ہیں ان کے دشمنوں خمس بھی نہیں غیبتیں بھی کرتے ہیں خمس بھی نہیں دیتے غیبتیں بھی کرتے ہیں مومنوں سے بھی دل میں بغض و کینہ رکھتے ہیں کس طرح جب مائیں گے اور یہ ہمارے بتائیں گے جب مائیں گے اور اللہ جل جو کہہ گئے ارے آگئے تو کیا ہوگا کیا ہے اپنی تیاری جعفر اپنا تو کل یہی ہے سرمایا ہم بنا تو سوزا سلام اور مطلب بنا ہم یہی سنائے